बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। प्रोग्राम पॉलिटिकल मैटर के साथ जवाद शमसी आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम चल रहा है। नवासे रसूल की शहादत के हवाले से अयाम अज़ा चल रहे हैं और फ़ज़ा जो है वो यकीनन सोगवार है, लेकिन उसके साथ साथ दुनियावी मामलात में भी कुछ ऐसे ज़िक्र अज़कार हैं जो हम आज के प्रोग्राम में आपके साथ डिस्कस करेंगे, जिसमें पेट्रोल की कीमत है वो 74 रुपये नीचे गई है, डीज़ल की कीमत भी नीचे आई है। ये आवाम के लिए एक मैं समझता हूँ कि ऑक्सीजन है इस मुश्किल दौर के अंदर। और मज़ीद आसानियाँ हम दुआ करते हैं कि ये हुकूमत अवामी फ़लाह के लिए मज़ीद कुछ ऐसे काम करे कि लोगों की सांस जो है वो बहाल हो और लोग एमरजेंसी से निकल के कुछ दुनियावी फ़िक्रों से निकल के रूहानी और दीनी मामलात की तरफ भी आएँ। और यकीनन हमारा जो असली असासा है वो दीन मोहम्मद व आले मोहम्मद है, और उसके ऊपर हम अगर फोकस करें तो ये दुनियावी मसाइल भी इनके हल भी उसमें मौजूद हैं। फ़िक्र यकीनन होती है हर हसास शख्स के लिए। किसी भी मामले में फ़िक्र करना, परेशान होना एक फ़ितरी बात है, लेकिन उस परेशानी का हल रूहानियत में भी है और मोहम्मद व आले मोहम्मद की जो आप इब्तिदा करते हैं उसके अंदर भी मौजूद है, इब्तिदा में भी मौजूद है। और ये चीज़ें कोई इतनी मुश्किल नहीं हैं। आप देखें, हम पाकिस्तान बना, हम कोशिश की हमने कभी कोई शख्स कहता है कि जी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जना ने कहा था कि हमारा आइन कुरान होगा। यकीनन होना चाहिए। दुनियावी मामलात के हवाले से भी, कानूनी मामलात के हवाले से भी, आइनी मामलात में अभी तक ये हुआ कि हमने कुरान के मुनाफी कोई आइन में चीज़ शामिल नहीं की, ना की जा सकती है। लेकिन मुकम्मल तौर पे हम ये नहीं कह सकते कि हम इस्लामी फ़लाही रियासत हैं। और मैं इस दुआ के साथ आज प्रोग्राम का आगाज़ करूँगा कि आप देखें, हमारे हमसाया मुल्क ईरान ने ये साबित किया कि वो आवाम से कुर्बानी नहीं मांगते, उनके लीडर कुर्बानी दिया करते हैं। और ये दरसे करबला है, और उसी को फोकस करते हुए ईरानी कौम आगे बढ़ रही है। और मैं समझता हूँ कि अब वो वक्त आ गया है कि एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। ये हमारा जो है फ़लसफ़ा है, इसी पे हम आज प्रोग्राम करेंगे। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की कितनी ज़रूरत है, और जो यहूद व नसारा हैं जो साजिशों में मसरूफ़ अमल हैं, उनको जवाब देने की बजाय सबसे बड़ा जवाब ये होगा कि हम अपना इत्तेहाद कायम रखें, कलमा गो जितने भी लोग हैं। इन मौज़ूआत पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मेरे पहले मेहमान हैं जनाब साहबजादा काशिफ महमूद, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, रूहानी स्कॉलर हैं, जनाब वासिफ अली वासिफ के साहिबजादे हैं। वेलकम करते हैं जी प्रोग्राम में। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर इरफान अली फ़ानी, हमारे दोस्त हैं, माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हैं, इनको भी वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। जनाब, आगाज़ करते हैं साहिबजादा काशिफ महमूद साहब से। सर, ज़रा बताइएगा कि मसाइल अपनी जगह पे, रूहानियत के हवाले से हम बात करते हैं, कुछ लोगों को शायद हज़म भी नहीं होती, या कुछ लोग उस पर अमल नहीं करना चाहते, या वो कहते हैं जी गरीब आदमी के पास हिम्मत नहीं है, मिडिल क्लास के पास वक्त नहीं है, और अमीर आदमी को पाकिस्तान में बदलाव लाने की ज़रूरत नहीं है। जी वजह ठीक है, तो इस पे ज़रा थोड़ा बोल दीजिए कि अगर ये तीनों अपने अपने काम में मसरूफ़ हैं तो फिर ये कैसे तब्दीली आएगी। देखिए, हम लोगों का एक जो आइन, एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। इस्लाम की जो डिवीजन है उसके बीच में अगर कोई बरतर है या कोई कमतर है तो उसकी बुनियाद पैसा नहीं है, अमल है। उसकी बुनियाद अल्लाह ताला से तकवा है, हदायत है। बिल्कुल ठीक। हम अगर एज ए कौम देखें तो एज ए कौम हमारी स्ट्रेंथ जो होनी चाहिए, हमारी स्ट्रेंथ सबसे बड़ी ये है कि हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। बिल्कुल ठीक। आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत मुवद्दत करने वाले हैं, ये हमारी स्ट्रेंथ है। ये स्ट्रेंथ हमें बहुत कुछ देती है। अगर हम दुनिया की तरक्की की तरफ देखें तो इस तरक्की की बिहाइंड जहाँ से पहला इल्म शुरू हुआ वो भी मुसलमान ही थे, जहाँ से ये सारी टेक्निक्स, फिज़िक्स,
کہنا چاہیے کیمیا گری، ستاروں کے علوم، اس سب کے پیچھے موجد جو ہیں وہ مسلمان ہی چلتے آ رہے ہیں. بالکل ٹھیک. کل ہم تاریخ بنانے والے امام تھے. جعفر صادق علیہ السلام سے بڑا سائنٹسٹ کون ہے؟ وہی میں کہہ رہا ہوں کہ کل ہم تاریخ بنانے والے تھے. افسوس ہے کہ آج تاریخ پڑھنے والوں میں ہے. بالکل ایسے. تو وہ تاریخ بنانے والا جو ولولہ اور تاریخ بنانے والی جو آپ کے اندر صفات ہیں ان کو اجاگر کرنا بہت ضروری ہے. اور وہ صرف اور صرف اسی چیز کے اوپر ہی ہو سکتا ہے کہ اگر سب لوگ کلمہ توحید کے اوپر یکجا ہو جائیں. ہم لوگ درود شریف پڑھنے والے ہیں، ہم اس چیز کو کمتر مت سمجھیں. اچھا سر، اس کے لیے تو ضروری ہے نا فلسفہ شہادت کی بھی سمجھ ہو نا آپ کو. اب بالکل، کیونکہ ہم جو خوف زدہ ہو جاتے ہیں کہ مارے نہ جائیے. نہ اب اگر آپ نے کلمہ کی بات کی ہے، تقوی کی بات کی ہے، اگر تقوی کی راہ پہ، کلمہ گو ہونے کی راہ پہ یا نیکی کی راہ پہ اگر آپ کو موت آتی ہے تو وہ تو شہادت ہے. اگر آپ کو یہ مقام سمجھ نہیں آتا اصل کہ بات شہادت کیا ہے اور وہ لوگ کیسے زندہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کیسے ان کو غیب سے رزق عطا کرتا ہے، وہ رزق کیا رزق ہوتا ہے. رزق کی بڑی ڈیفینیشنز ہوتی ہیں. روٹی کا نام بھی رزق ہے، نگاہ کا نام بھی رزق ہے، کیا بات، سانس کا نام رزق ہے، صحت کا نام رزق ہے، اور سب سے بڑھ کے ایمان کا نام رزق ہے. ٹھیک. تو رزق کی ڈیفینیشنز بہت ہیں. اور جن لوگوں نے اپنی جان کا نذرانہ اس راہ میں پیش کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ جان دی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. حق ادا نہ ہوا. تو وہ تو کہتا ہے کہ مجھے قرض دینا ہے تم نے، یہ جو جان ہے. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو مجھے اپنی جان دیتا ہے پھر میں اس کے ہدیے میں اس میں اپنی جان ڈال دیتا ہوں. واہ واہ. جو میری راہ میں جان دیتا ہے پھر وہ تو پھر امر ہو گیا، وہ تو پھر فنا کی دنیا سے نکل کے بقا کے سفر میں چلا گیا. تو یہ جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں شہادت دی ہے انہوں نے غم کا اظہار نہیں کیا. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں نا ان کو آواز قدرت آتی ہے کربلا کے میدان میں، جناب جبرائیل آتے ہیں کہ اللہ تم پہ راضی ہے، اے حسین اللہ تم پہ راضی ہے. تو اور اللہ کی رضا اور کیا چاہیے. او مائی گاڈ. تو یہ تسلیم و رضا کا جہاں پہ سبق آئے گا، سرکار ویسے بھی کہا کرتے تھے کہ تم لوگ ہو امام کے اگر ماننے والے تو غم و غصے سے دور رہو. غم و غصے سے دور رہو. تمہارے پاس وہ کہتے ہیں نا تیرا غم رہے سلامت، میرے دل کو کیا کمی ہے. واہ. ایک غم اگر آپ کو عطا ہو جائے تو آپ کے لیے تو باقی سارے غم دنیا کے دور ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ جو مقام کربلا ہے، سرکار بھائی صاحب کہا کرتے تھے کہ یہ جو آج کی تاریخ ہے، اگر یوں کہہ لیں کہ یہ 2026 ہے، تو یہ واقعہ آج تو نہیں ہوا. بالکل ٹھیک. 1400 سال پہلے کا. تو آپ نے کہا جو امام کی یاد منانے والے ہیں وہ سیزنز کے بھی محتاج نہیں ہے. ہمہ حال اس خیال میں ڈھل جانے کا نام ہی تو محرم ہے. بالکل ٹھیک. کربلا آپ کے دل میں ہونی چاہیے. تو جس کے دل میں کربلا ہونا جی، یقین کریں وہ کبھی کہکا نہیں لگا سکتا. کیا کمال بات ہے. اس کے دل میں ہمہ حال آپ کا کوئی غم اگر آیا ہو تو اسے کوئی ذرا ٹھہر جو کچھ دن بعد منا لینا. یہ ہو نہیں سکتا. یہ کیسی بات ہے؟ یہ پاسبلٹی نہیں ہے. میں اس وقت اس موجود لمحے میں غم میں ہوں. یہ عین فطرت کے خلاف ہے یہ بات. تو جن کو غم عطا ہوا ہے یہ عطا ہوتا ہے. جن کو غم عطا ہوا ہے ان کے لیے یہ ازلی اور ابدی غم ہے اور وہ اس کے ساتھ منسلک ہے. بالکل ٹھیک. اچھا جناب، بڑی اہم بات ہے کہ فلسفہ شہادت، محرم الحرام، اور پھر اس کے حوالے سے ایک مسلمانوں میں ایک میں سمجھتا ہوں ایک بہترین موقع جو کہ ایک موجودہ وقت میں ایک شہادت نے دیا، جس میں جناب علی خامنائی کی جو شہادت ہے، سپریم لیڈر جو ایران کے تھے، انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ طاقتور جتنا بھی ظالم جتنا بھی طاقتور ہو اس کے آگے جھکنا اسلام نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اور باقاعدہ طور پہ آج بھی یعنی وہ مخالف جو ہیں جو ان کے ساتھ جنگ کر رہے تھے،
وہ قطعی طور پہ یہ بتا ہی نہیں سکتے کہ ایران کے ساتھ اسلام دشمنی کے علاوہ ان کو کوئی دشمنی ہے، کیونکہ نہ ایران کا بارڈر ان کے ساتھ، نہ ایران کی کوئی ان کے ساتھ کوئی اور رائیولری، ایران کے ساتھ صرف اور صرف جو آواز حق وہ بلند کرتے ہیں مسلم کمیونٹی کے لیے، وہ اس کے وہ مخالف ہیں، اور اسی پہ ان کو خوف بھی ایران سے ہے اور اس کے بعد پاکستان سے ہے۔ یہ دو ممالک جو ہیں اس سے یہ طاقتیں خوف زدہ ہیں۔ تو اگر فلسفہ شہادت کے ذریعے سے پاکستان بھی آپ دیکھیں، ہمارے افواج کے نوجوان آئے روز شہادتیں دیتے ہیں، لیکن ہم ایرانی شہادت کا اس لیے یہ سپریم لیڈر کے حوالے سے ذکر کر رہے ہیں کہ وہاں پہ انہوں نے قربانی قوم سے نہیں مانگی، خود اپنے آپ کو شہادت کے لیے پیش کیا، اور پھر اس کا نتیجہ ایک ایسا نکلا کہ جہاں اس سپریم لیڈر کے خلاف یا ایرانی حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے تھے، وہ ڈیوائیڈڈ قوم تھی، وہ پھر اکٹھی ہو گئی، متحد ہو گئی۔ تو بتائیے ذرا، فلسفہ شہادت اتنا طاقتور ہے کہ وہ بگڑے ہوئے لوگوں کو، تقسیم شدہ لوگوں کو دوبارہ یکجا کر دیتا ہے؟ دیکھیں، یہ تاریخ جو ہے نا، ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ ایک واقعہ کربلا کا ہوا تھا، اس وقت بھی مسلمان جو تھے وہ انتشار کا شکار تھے، اور اسلام کے اندر کچھ ایسی قوتیں آ چکی تھی قیادتوں کے اندر کہ جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے احکامات کے خلاف جو ہے وہ عمل کر رہی تھیں۔ تو اس وقت پھر ہم دیکھتے ہیں امام عالی مقام اپنے جو رفقائے کار کے ساتھ میدان میں آتے ہیں اور اس ساری کے سارے جبر اور ظلم کو ابزارب کرتے ہیں، حملہ نہیں کرتے ہیں، ابزارب کرتے ہیں، دنیا کو یہ بتانے کے لیے کہ جب جنگیں لڑی جاتی ہیں، جنگوں میں آپ افواج کو لے کے جاتے ہیں، لیکن جب اپنے حق کے لیے سامنے آنا ہوتا ہے تو آپ اپنے رفقائے کار کو ساتھ لے کے جا رہے ہوتے ہیں۔ بالکل اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب امریکہ نے اور اسرائیل نے دھوکے سے حملہ کیا، ایک طرف آپ نے دیکھا وہاں پہ بھی دھوکہ تھا کہ کیسے ان کو بلایا گیا کربلا کے اندر، بالکل اسی طرح سے امریکہ اور اسرائیل نے مل کے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ایک نیگوسیشنز کرتے ہیں۔ عمان کی میڈیشنز کے اندر وہ جاری تھی، مڈل آف دا ٹاک آپ ایران کے اوپر بوم مار دیتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے جون میں بھی یہی حرکت کی۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ خامنائی صاحب کو یہ کہا گیا کہ آپ بنکر کے اندر چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ آپ سیکیور رہیں گے، سیف رہیں گے۔ تو ان کو یہ پتا تھا کہ اگر میں بنکر میں چھپ گیا تو بنکر میں مجھے تب جانا چاہیے جب میں باقی جو کروڑوں لوگ ایران کے موجود ہیں، یا تو ان سب کو میں بنکر میں لے کے جاؤں یا پھر مجھے بھی میدان کے اندر آنا ہے۔ تو پھر وہ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے داماد، اپنی بیٹیوں کے ساتھ موجود ہوتے ہیں، اور پہلے ہی حملے کے اندر جب خامنائی صاحب شہید ہو جاتے ہیں، یہی وہ لمحہ تھا جس وقت اسرائیل اور امریکہ کی شکست ہو چکی تھی۔ اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے ایران نے کوئی 4 ماہ تک، تقریباً 4 ماہ تک ریزسٹ کیا ہے، مزاحمت کی ہے، کوئی 130 کے قریب ان کی جو ہائی ٹیئر آف لیڈرشپ تھی وہ ڈی کیپیٹیٹ ہوئی ہے، اور ان ساروں کے جانے کے باوجود اس کی سیکنڈ ٹیئر چلی جاتی ہے۔ اب تھرڈ ٹیئر جو ہے وہ اس وقت نیگوشیٹ کر رہی ہے۔ اچھا، اور دنیا کی سب سے بڑی طاقت ایٹامک پاور ہوتے ہوئے ایک طرف اسرائیل ہے، ایک طرف امریکہ ہے، پوری کی پوری طاقت کے ساتھ اپنی 19 بیسز اس خطے کے اندر ہوتے ہوئے، ایران کے گرد و نواح میں اپنے دوست ممالکوں کے ہوتے ہوئے، ایک ایران 100 میزائل پھینکتا تھا، 2 گرتے تھے، 98 ہوا میں انٹرسپٹ ہو رہے تھے، پھر بھی ایران نے 3.5 ماہ کے بعد یہ ثابت کر دیا کہ جو لوگ فلسفہ کربلا کے پیروکار ہوتے ہیں وہ کبھی جبر اور ظلم کے سامنے سر نگوں نہیں ہوتے، ظلم اور جبر ان کے سامنے سر نگوں ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو 14 پوائنٹس آپ نے ابھی دیکھتے ہیں، 14 کے 14 پوائنٹس کے اندر ایران نے اپنے آپ کو ری انفورس کیا ہے، ایک اس سے زیادہ طاقت کے ساتھ سامنے آیا ہے۔ اور وہ امریکہ جو کہہ رہا تھا انکنڈیشنل سرنڈر، رجیم چینج، میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ رجیم چینج ہوگا، لیکن ایران کا نہیں ہوگا، امریکہ کا ہوگا اور اسرائیل کا ہوگا۔ اور دوسری طرف آپ نے کہا تھا کہ ہم یہ جو ان کو ایٹامک بم نہیں بنانے دیں گے اور فلاں فلاں، ایران نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ہم ایٹامک بم نہیں بنانا چاہتے، وہ تو فتویٰ ہے خامنائی صاحب کا۔ تو بنیادی طور پر امریکہ نے اور اسرائیل نے اس جنگ کے اندر صرف کھویا ہے، اور ایران نے اس جنگ کے اندر، جیسے ظاہراً کربلا کے اندر ہمیں لگتا تھا کہ تمام شہادتیں ہو چکی ہیں لیکن قیامت تک کے لیے فاتح امام علی مقام ٹھہرے، بالکل اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ظاہراً ڈسٹرکشن اور تباہی تو آپ کو ایران کو نظر آتی ہے، لیکن تاریخ یہ لکھے گی کہ ایک لمبے عرصے تک اس خطے کے اندر ایران نے کس طرح سے اپنی اسٹریٹجک پوزیشنز کو مینٹین کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا، فانی صاحب کی گفتگو میں سے مجھے ایک بڑی وہ آپ ہی کے لیے ریلیونٹ بنتی ہے کہ کچھ لوگ
جو ہیں آج بھی کہتے ہیں جی دو شہزادوں کی جنگ جی ذرا غور کریں. جی ہاں جی ہاں. تو پھر ایک میرے جیسے آپ جیسے درویش، چلیں مجھے چھوڑیں، آپ جیسے درویش نے، آپ جیسے فقیر نے ایک جملہ کہا. انہوں نے کہا کہ اگر تو کہتا ہے کہ دو شہزادوں کی جنگ ہے، تیری قلم میں اگر اتنی طاقت ہے تو لکھ کے کہو کہ پھر نعوذ باللہ حسین کو پھر شکست ہوئی. پھر لکھو طاقت کے ساتھ، اگر دو شہزادوں کی جنگ تھی پھر لکھ کے دکھاؤ. تو پھر اس پہ ذرا آپ بیان کریں، کیونکہ یہاں بھی شہادت کے بعد بظاہر جو شکست دینے کی کوشش کی گئی وہاں پہ فتح نمودار ہوئی فلسفہ شہادت میں سے، اور وہاں بھی جو سمجھتے تھے کہ حسین کی شہادت کے بعد یہاں پہ اپنا یزیدیت جو ہے وہ فتح یاب ہوئی. لیکن آج دو ہی فرقے آپ کو نظر آتے ہیں، یا حسینیت یا یزیدیت، ایک ہی طرف آپ کو ہونا ہے. میں باقی نہیں مانتا کسی معاملے میں. تو مجھے یہ فلسفہ ہمیں سمجھ میں لانے کے لیے وہ دو شہزادوں کی جنگ میں سے نکلنا کتنا ضروری ہے؟ یہ بہت ہی دردناک بات میں کہوں گا کہ مسلمان ہوتے ہوئے اگر کوئی یہ بات کہے، کوئی دشمن کہے، کوئی یہودی کہے، کوئی نصارہ کہے، تو وہ پھوٹ ڈالنے والی بات ہوگی. اور وہ کبھی بھی نہیں کہتے. اور وہ شاید یہاں پہ نا رینٹ پہ زبانیں خریدتے ہیں، کچھ لوگ خریدتے ہیں، کبھی بھی نہیں کہتے. وہ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ یہ بات تو سب مانتے ہیں کہ جو مقام اسلام کو کربلا نے عطا کیا ہے وہ مقام اس کے بعد دوبارہ آ نہیں سکتا. وہ عروج کی داستان ہے. سرکار ویسے کہا کرتے یعنی تھے یہ بڑا جملہ آپ نے کہہ دیا کہ جو عروج جو اسلام کے عروج کو دوام بخشا ہے ہمیشہ کے لیے. کیا بات ہے، کیا بات. اور سرکار ویسے صاحب کہتے تھے کہ وہ دوسرا نام اتنا نامناسب ہے کہ میں اس کا نام بھی نہیں لینا چاہتا. اتنا نامناسب نام ہے. تو ہم تو جن کے ماننے والے ہیں، صبر و رضا کے جو قائل لوگ ہیں، ان کی آگے نسلوں میں وہ چیز نظر آتی ہے کہ شکست ہو گئی بھی ہے، پابند سلاسل ہیں. اور وہاں پہ امام زین العابدین قصیدہ پڑھتے ہیں کہ ان التیاری الصبا یومن الی ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہن نبی المحترم. کہ رشتہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا، لیکن کہہ رہے ہیں کہ اے صبا آج بھی میرا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی خدمت میں میرا سلام پیش کرو. واہ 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 واہ. یعنی کہ وہاں پر بھی نبوت کو سامنے رکھ کے سلام پیش کیا گیا، حالانکہ رشتہ ہے ان کا موجود. کہہ سکتے تھے کہ میرا رشتہ ہے آپ کے ساتھ، لیکن وہاں پر بھی آپ نے تمام مسلمانوں کی طرف سے، تمام مومنین کی طرف سے ایک سلام بھیجا کہ تکلیف میں رہتے ہوئے بھی سلام بھیجنا بڑے مقام کے لوگوں کی بات ہوتی ہے. تو یہ سرکار صاحب کہا کرتے تھے کہ آپ کا کوئی محبوب ہو تو آپ اسے کوشش کرتے ہیں کہ کوئی تکلیف نہ گزرے، اور وہ اللہ ہی افورڈ کر سکتا ہے کہ اپنے محبوبوں کو تکلیف سے گزارتا ہے، اور پھر وہ محبوب ہے. کیا بات. تو یہ جو محبوب لوگ ہیں یہ اس کی رضا کے قائل ہوتے ہیں، اللہ کے فیصلوں کے اوپر قائل ہوتے ہیں. چنے ہوئے لوگ ہیں، چنے ہوئے لوگ ہیں. اور یہ چنے ہوئے لوگ ہیں ہی اس لیے کہ انہوں نے اس منشا. سرکار صاحب ایک چھوٹی سی مثال سمجھایا کرتے تھے کہ دیکھو پتھر لگے، خون نکلے، لڑائی کیسے کرنی ہے؟ پتھر سے. بے وقوفی ہے پتھر سے لڑائی کرنا. جس ہاتھ نے مارا ہے اس سے لڑائی کرنی ہے، یا جس منشا کی وجہ سے تمہیں وہ پتھر لگا ہے اس منشا سے لڑائی کرنی ہے. کیا بات. تقدیر سے لڑائی کرنی ہے، وجہ. ٹھیک ہے. تو جو مومنین ہیں وہ ہر کام میں اس کی منشا کی تلاش کر رہے ہوتے ہیں. کیا بات ہے. تو جب منشا کے ساتھ جو لوگ چلنے والے ہیں وہ ہیں امام کے ساتھی. اصل بات یہ ہے کہ رب کی رضا جو ہے نا وہ سب سے محترم ہے، اور اگر آپ رب کی رضا کے ساتھ چلیں گے، اور رب کی رضا یہی ہے کہ اس کے بھیجے ہوئے آخری پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزمان، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلا جائے، اور انہی کے راستے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہوئے اہل بیت نے اپنا گھر بار خاندان دین کے حوالے سے قربان کیا. بریک پہ جا رہا ہوں، فانی صاحب موجود ہیں، نیکسٹ کویسچن لے کے ان کے پاس جاؤں گا، میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے صبر کی، بات ہو رہی ہے دین کی، بات ہو رہی ہے دنیا کی،
بات ہو رہی ہے انٹرنیشنل افیئرز کی، اور اس سے بڑا انٹرنیشنل افیئر کیا ہوگا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانے کے 50 سال کے اندر اندر ان کی پوری اولاد کو ذبح کر دیا گیا. اور پھر یہ سانحہ آج بھی اگر ہم اس کا تذکرہ کرتے ہیں، خواہ وہ ہندو ہو، خواہ وہ اپنا سکھ ہو، خواہ وہ عیسائی ہو، خواہ وہ کسی غیر مذہب سے تعلق رکھنے والا شخص ہو، وہ کہتا ہے جی یہ ہم نے نہیں کیا. ہر کوئی اپنے آپ کو اس سے بچا رہا ہے. اور جب یہ شہادتیں ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد پھر بھی ایک شکر کی جو تذکرہ کیا جناب امام زین العابدین کے حوالے سے صاحبزادہ کاشف محمود صاحب نے کہ شکر کرنے کی بات ہوئی اور سلام بھیجا جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. اور میں یہاں پہ انہی کا ایک کال دہرا دیتا ہوں. امام فرماتے ہیں کہ اس پہ بھی شکر کرو کہ تمہاری زبان سے شکر ادا ہو رہا ہے. یعنی کمال بات ہے یہ، اس سے بڑی بات کچھ ہو نہیں سکتی. جناب فانی صاحب، اس پہ بھی شکر کرو کہ تمہاری زبان اللہ کا شکر ادا کر رہی ہے. کیا بات. دیکھیں جی، جو شکر ہے نا وہ عطا کا پہلا حق ہوتا ہے. واسف صاحب نے فرمایا تھا کہ جب آپ کو کوئی چیز عطا کی جاتی ہے تو اس عطا کا پہلا حق یہ ہے کہ اس کو شکر کیا جائے. تو جیسے ہم ایران کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو ایران کی جو پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے، اس کے جو پولیٹیکل سسٹم ہے، جو اس کا کانسٹیٹیوشن ہے، وہ بنیادی طور پر اسی کربلا کی فلسفی کے فریم ورک کے اندر موجود ہے، جس کے اندر مزاحمت کاری جو ہے نا اس کا بنیادی نقطہ ہے کہ جہاں پہ بھی مسلمانوں کے اوپر ظلم ہوگا، ستم ہوگا، جبر ہوگا، ایران جو ہے وہ اس کے خلاف آواز، نہ صرف آواز اٹھائے گا بلکہ دامے درمے سخنے ہر طرز سے اس کو ریزسٹ کرے گا. آپ لیبنن میں دیکھ لیں، اس وقت لیبنن میں اسرائیل جس طریقے سے حملے کر رہا ہے، اور ڈیل کے اندر ایران نے سب سے پہلا جو نقطہ ہی رکھا، اس نے یہ نہیں کہا کہ ایران کے اوپر حملے نہ ہوں. پہلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ لیبنن کے اوپر جو حملے ہو رہے ہیں مسلمانوں کے اوپر، ان حملوں کو اسرائیل روکے اور وہاں سے نہ صرف جنگ بندی ہو بلکہ اسرائیلی فوج کا انخلا بھی ہو. اچھا، یہاں ایک اور یہاں شامل کر لیں، بلکہ آپ ایک لائن بہت اچھی ڈائریکشن لیا آپ نے کہ ایران کا مطمع نظر یہ ہے کہ گریٹر اسرائیل کو روکا جائے. بالکل. اور گریٹر اسرائیل میں ایران کی 1 انچ زمین نہیں آتی. بالکل. اس میں سعودی عربیہ کی زمین آتی ہے، دیگر ممالک کی زمین آتی ہے، اور وہ انڈائریکٹلی ان مسلم ممالک کو، اور خصوصاً خانہ کعبہ یعنی حرم کعبہ جو ہے اس کا تحفظ کرنے کے لیے وہ برسر پیکار ہے، اور یہی خوف ہے ان کو. دیکھیں ایران آج کن کے لیے لڑ رہا ہے؟ کیا ایران کی سرزمین پہ حملہ اس جنگ کا نقطہ پوائنٹ تھا، یا اسرائیل اور حماس کی جنگ اس کا نقطہ پوائنٹ تھا؟ 7 اکتوبر 2023 کے اندر جب حماس اور اسرائیل کی جنگ کا آغاز ہوا تھا تو اس سے 1 مہینے پہلے نتن یہو نے کہا تھا، یونائٹڈ نیشن میں کھڑے ہو کے ایک نقشہ لہرایا اور اس نے کہا جی یہ دیکھیں میرے گرد جتنے بھی عرب ممالک ہیں نا وہ سب تو ابراہیم اکارڈ کے کانٹیکس میں مجھے تسلیم کرنے جا رہے ہیں، لہذا فلسطین کا مسئلہ تو خود ہی حل ہو گیا. اگر فلسطین کے مسئلے کو زندہ رکھا ہے آج، ابراہم اکارڈ کو سب سے بڑا دھچکا جو ہے ایران نے اس جنگ کے بعد دیا ہے کہ وہ تمام عرب ممالک جو یہ سمجھ رہے تھے کہ اس خطے کے اندر اسرائیل کی ہیجمنی قائم ہو چکی ہے، اور اگر ہم اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں گے تو اسرائیل واشنگٹن کے ساتھ ایک چابی کا رول پلے کرے گا اور ہمارا جو ہے واشنگٹن تک چلا جائے گا. لیکن اس جنگ کے اختتام پر وہ اسرائیل اور امریکہ جو دونوں دوست بن کر ایران کے اوپر حملہ کرنے آئے تھے، جب جنگ کا اختتام ہو رہا ہے اور جنگ بندی کے اوپر مذاکرات ہو رہے ہیں تو اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ 2 مختلف ڈائریکشن میں آپ کو جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اس وقت اسرائیل جے ڈی وینس کی آپ سٹیٹمنٹ سنیں کہ وہ کس طرح سے نتن یہو کو لتاڑ رہا ہے اور کس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اسرائیل کی فورن پالیسی کو لے کر سرعام تنقید کر رہا ہے اسرائیل کے اوپر کہ آج اس بھری دنیا کے اندر یہ وہی حال ہو گیا جیسے ابن زیاد اور یزید آپس میں پھر خط و خطابت ہو چکے تھے. بالکل تاریخ میں نے کہا نا آپس میں دہرا
रही है दोबारा से। वो तो इस वक्त जेडी वैंस है वो तानों पे उतर आया है कि असला हमारा बिल्कुल और लड़ाई तुम्हारी और हमारे टैक्स पेयर्स के पैसे, और हम आज तक आपको देखे अब्राहम अकॉर्ड अमेरिका ने इनको दिया, डोनाल्ड ट्रंप ने दिया, इन्होंने गोलान हाइट्स किसने दी, डोनाल्ड ट्रंप ने इनको दी, मोरक्को किसने दिया, यूएई किसने दिया, कौन कौन ममालिक इसको तस्लीम कर चुके हैं, ये किसने दिया, और 2 जंगों में कौन गया, डोनाल्ड ट्रंप गया। अगर आज डोनाल्ड ट्रंप सब कुछ आपका कहा करने के बाद भी आपकी विश लिस्ट खत्म नहीं हो रही, तो अब ये वो नुकता आ चुका है जहां पे दोनों ममालिक के जो इंटरेस्ट थे वो डाइवर्ज हो चुके हैं, कन्वर्जेंस खत्म हो चुकी है, और अब और इसका जो क्रेडिट है वो भी किसको जा रहा है, ईरान को जा रहा है, और खुसूसन उस शहादत को जो सुप्रीम लीडर ने दी थी। और मैं तो सऊदी अरब को भी क्रेडिट देता हूं। मैं तो अपने, अच्छा यहां पे हम बात कर लें, वहां पे एक किरदार था हुर का। जी हाँ, बिल्कुल था। वो एक शायर ने क्या खूब कहा है कि मेरा हुसैन अभी फासलों की जद में है, अल्लाह, मेरा हुसैन अभी फासलों की जद में है, मैं हुर हूं और अभी लश्करे यजीद में हूं। आप सोचें जरा कि इस जमाने में जो लड़ाई हुई है, मुझे इसमें हुर भी नजर आ रहा है, मुझे इसमें हबीब इब्न मज़ाहिर भी नजर आ रहा है, मुझे इसमें अपना जॉन भी नजर आ रहा है, मुझे इसमें वो सारे किरदार नजर आ रहे हैं। और फिर वो अली खामनाई ने जिस तरह से शहादत दी है, उसमें किसी ने जनाब शहजादा अली अकबर को फॉलो किया है, जवानी की शहादत, किसी ने शहजादा अली अकबर असगर को फॉलो किया है बचपन में सने, और जो खवातीन जो बच्चियां स्कूल बमंग में शहीद हुई हैं उसमें भी सकीना को उन्होंने जो है फॉलो किया। मैं तो ये हैरान हूं कि बिल्कुल वही वाकया दोहराया गया है, फर्क सिर्फ इतना है वहां लाशों को पामाल किया गया घोड़ों के सुमों से, यहां बारूद से। जी हाँ, और दिस इज नॉट द एंड, दिस इज जस्ट द बिगिनिंग। बिल्कुल ठीक। ये अभी अगर हम कह रहे हैं कि 1400 साल के बाद भी हमारी वो दुश्मनी और वो जो हमारे खिलाफ इनकी बुग़्ज़ है वो अभी ख़त्म नहीं हुआ। ठीक, ये एक टेम्परेरी माहिदा है, ज़रूर है, लेकिन बेखबरी ना रखें, ये फिर दोबारा भी हो सकता है। ये हमारा यकीन नहीं है इनके ऊपर। हमारे लिए कुरान ने खुले तौर पे कह दिए यहूद और नसारा तुम्हारे खुले दुश्मन हैं, तो ये हैं। हाँ, इस तरह के वाक़यात जब भी होंगे ये हमारी तारीख़, हमारी इस्लाम की तक़वियत का बाइस बनेंगे। हमें आगे के लिए मज़ीद चीज़ों के ऊपर गौर करने की ज़रूरत होगी। हमारा जब तक वो कह रहे हैं ना कि हमारा दीन एक है, हमारा कलमा एक है, तो वो कुछ बड़ी बात होती कि मुसलमान भी एक होते, जो मुसलमान भी एक, हाँ, तो हमें शायद दोबारा ये ज़रूरत होगी कि अब मुसलमानों का एक कंसोर्शियम पूरी दुनिया में बने, और ताकि वो हमारी जो ताकत है, देखें कुछ चीज़ें अगर इस्लामाबाद अकॉर्ड हो सकता है अमेरिका और ईरान के दरमियान, हो सकता है, तो मुस्लिम अकॉर्ड क्यों नहीं हो सकता? और होने की कोशिश भी हुई है कई दफ़ा, लेकिन आपको पता ही है कि ये बात उनके लिए बहुत बड़ा ख़तरा होगी कि ये मुसलमान इस ताकत में आ जाए। अच्छा सर, इस वक्त 4 ममालिक जो हैं जी, जिसमें यूएई, जिसमें इजराइल, जिसमें इंडिया और अफगानिस्तान, जी, ये जो 4 ममालिक हैं ये इस मुआहदे के हक में कभी भी नहीं है। जी, इसकी वजह आपको क्या नजर आती है? ये इसमें से कोई अमर इब्न साद है, इसमें कोई अपना शिमर है, इसमें कोई अपना कोई इमाम हुसैन के मुखालफिन में से है, यानी दीन इस्लाम के जितने मुखालिफ हैं दरअसल वही थे ना, मुनाफिक। जी, मुनाफिकीन तो हमेशा से ही हैं और हमेशा रहेंगे, कुरान में इनका जिक्र है। ठीक, ये इन्होंने जाना कहीं नहीं है, शक्लें बदलते रहेंगे, मुनाफिकीन भी रहेंगे, लेकिन अच्छी बात तो ये है कि मोमिनीन भी रहेंगे और हक पे चलने वाले लोग भी रहेंगे। ठीक, अच्छा फर्क सिर्फ इतना था। जी, मैं चाहता हूं कि प्रोग्राम का वक्त शॉर्ट होने के साथ साथ लोगों को ना जरा समझ आए। आप बड़ी अपना इख्तसार से बयान करते हैं और बड़ी बड़ी बात कह जाते हैं, तो मुझे बताइए कि जिस तरह से इल्म था सबको, उसको भी इल्म था कि इमाम हुसैन की तरफ जाऊंगा तो जान तो जाएगी, शहादत मिलेगी। उसने अपने बेटे को भी शहीद करवाया, अपने आप को भी शहादत पेश की। इसी तरह इमाम हुसैन चिराग गुल करते हैं, सबको रास्ता देते हैं। बिल्कुल जी, लेकिन कोई नहीं जाता, सबके सब वहीं मौजूद रहते हैं। सबको पता था कि कल हम नहीं होंगे जी, नमाजे जोहर के बाद सब शहादतें हो चुकी होंगी। इसके बावजूद उन्होंने शहादत को अफजल जाना
दुनियावी जिंदगी से। अब फलसफा शहादत सिर्फ हम अगर ईरान से लें फॉर एग्जाम्पल, तो मैं इसको बहुत दुरुस्त बात नहीं समझता। ठीक है जी, ठीक बात जी। उसकी वजह पता क्या है? उसकी वजह कि आज हमारे नौजवान जो हैं जब बॉर्डर पे लड़ रहे होते हैं या वो तो पहले सोच के जाते हैं ना कि शहादत होनी है जी, घर में कह के जाते हैं कि आखिरी सलाम, अगर आ गए तो ठीक है, ना आए तो फिर एक शहीद का सलाम। तो फिर ये शहादत का फलसफा जो है ये दीन इस्लाम की रूह है, वजह फरमाए। और इस रूह को कैसे जो है वो अपने अंदर कैद किया जा सकता है? आपको तो सबसे पहले वो ये बात समझनी चाहिए कि पीर, पैगंबर, दरवेश, वली, मर्दाने खुदा मौत की वादी से गुजरे हैं बतस्लीम व रजा। बिल्कुल ठीक है। और ईरान ने तो चूंकि ये ले लिया ना फलसफा शहादत। जी हाँ जी। मैं चाहता हूं हमारे लीडरान भी ले लेना, सिर्फ हमारी फौज की शहादतें ना होती नहीं। वो सरकार वैसा साहब कहा करते थे कि एक हल्का सा ट्विस्ट होना है आपकी कौम में, हाँ, सारी इकट्ठी हो जाएगी। हाँ। जब ये मुझे याद है 2007-8 में जब ये ज़ल्ज़ला आया था जी, तो सारी कौम इकट्ठी हो गई। आज खुदा ना खास्ता ये इंडिया के साथ हमारा बॉर्डर छिड़ जाए, हम सारे फिर इकट्ठे हैं। हम 10 मई को इकट्ठे हुए हाँ जी, थे और हम अली खामनेई की शहादत के बाद भी इकट्ठे हुए जी हम सारे। तो हमारे लिए तो ये सारे जो वाक़यात जब हो रहे होते हैं ये तक़वियत का बायस होते हैं। जाना तो सब नहीं है, ये तो हमारे ईमान का हिस्सा है कि हम ज़ुबानी तौर पे तो कह देते हैं कि अगले सांस का नहीं पता, लेकिन सरकार वैसे साहब कहते हैं कि गैर यकीनी हालात पे तकरीर करने वाले कितने यकीन से अपने पुख्ता मकान बना। यस, दिस इज द पॉइंट। हाँ। आप देखें अशफाक मरहूम जनाब बाबा अशफाक, क्या बात है। और उन्होंने एक बात की कि यार ये क्या फसाद है कि यहाँ से जुलूस नहीं गुजरेगा, यहाँ से इमाम हुसैन का जुलूस नहीं गुजरेगा। वो कहते हैं मैं छोटा सा था तो मेरी माँ मीठा पानी बना के ना रास्ते में हम बैठ जाते थे जहाँ से ये जुलूस गुजरता था इमाम हुसैन का, तो मट्टी के प्यालों में हम देते थे। तो बड़े मजे से बात बताते थे कि हम थोड़े से फिर थोड़ा कुछ बेहतर हुए हालात, तो फिर हमने स्टील के गिलास इस्तेमाल करना शुरू कर दिए, और लेकिन वो मंजर वही रहा। फिर जब उससे बेहतर हुए तो फिर हमने शीशे के बर्तन इस्तेमाल करना शुरू कर दिए, लेकिन हमारी रूहानी जो वो खिदमत थी उसमें कोई कमी नहीं आई। तो सर ये तो जज्बे की बात है ना। वही मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको ये यकीन है कि ये जान उसकी है और उसने वापस लेके जानी है, कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन हम कहते हैं, तो इसका सबसे बेहतरीन मसरफ शहादत है। ठीक है। अच्छा फानी साहब, मैं फिर आता हूँ, फिर आप कलाम भी आपको मैं कहूँगा कि वासिफ साहब का कोई सुनाइए जो सलाम उन्होंने लिखा है। मुझे मुख्तसरन ये बताइए जनाब फानी साहब कि हम रूहानी गुफ्तगू के साथ, मुझे तारिक अजीज साहब मरहूम कहा करते थे, पता नहीं अब ये मैं ये बात मुझे याद करनी चाहिए थी कि नहीं, वो मुझे कहते थे यार जवाद, मुझे कहा करते थे जवाद यार तुम, तारिक अजीज मरहूम कहा करते थे कि एक तो तुमने करंट अफेयर के साथ जो अशार का और उर्दू अदब का इम्तजाज किया है ये आपने किया है, इससे पहले नहीं हुआ करंट अफेयर में। और फिर मुझे ये कहा करते थे आप करंट अफेयर का प्रोग्राम रूहानी तौर पे बहुत अच्छा करते हैं और ये आपकी स्पेशलिटी है। तो मुझे नहीं पता कि ये मेरी है कि नहीं, ये फानी साहब बताएंगे। वो शेर से ही आपने बात की तो किसने कहा था कि ये फकत अजमत व किरदार के ढब होते हैं, फैसले जंग के तलवार से कब होते हैं, झूठ तादाद में कितना ही ज्यादा हो नसीर, अहले हक हो तो 72 भी गजब। अब आप देखें कि झूठ तादाद में, ताकत में, टेक्नोलॉजी में कितना बड़ा था, और ईरान 40 साल की पाबंदियों के अंदर जकड़ा हुआ एक मुल्क था। और फिर ईरान इस वक्त लड़ किन के लिए रहा है? फलस्तीन के लिए, गाजा के लोगों के लिए, वेस्ट बैंक के लोगों के लिए, जहां जहां इजराइल ने अपने गिरदोनवाह के अंदर टेरिटरी को बफर जोन करार दिया और उसको अपने साथ अनेक्स कर लिया, और फिर उस अनेक्स टेरिटरी में जाकर एक नई बफर जोन बना ली, ताकि इस तरीके से वो अपने आप को एक्सपेंड करी जा रहा है। लिहाजा एक वक्त आना था, अगर ईरान आज सामने खड़ा ना होता तो लोग कहते हैं ना कि आज फलस्तीन का मसला जो है वो मर गया है और ईरान और अमेरिका का सामने आ गया है। ईरान ने ही बुनियादी तौर पर फलस्तीन के मसले को नई जिंदगी दी है। इस वक्त गाजा के लोग हों, लेबनान के लोग हों, शाम के अंदर
अंदर लोग मौजूद हों, जहां जहां मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा है, हम और दीगर जो अरब कंट्रीज थे वो सिर्फ अब तक सिर्फ बातें नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन करते रहे। OIC ने भी यही काम किया, अरब लीग ने भी यही काम किया, और तमाम ममालिक सिर्फ मुजम्मत की हद तक बयानात देते रहे। लेकिन किसी ने आकर अमलन शहादत के फलसफे पे अमल करते हुए अपने सर उन दुश्मनों के सामने खड़े रखे, झुकाए नहीं। तो आज हम देखते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ईरान को किस तरीके से दुनिया डिस्क्राइब कर रही है कि आने वाले वक्तों के अंदर, जैसे मैं बिल्कुल इससे मुत्तफिक हूं कि यह मामला भी यहां पे खत्म नहीं हुआ। ठीक। और जो करबला है ना, ये किसी एक खास वक्त का वाकया नहीं है, ये जब से दुनिया बनी है, जब तक दुनिया कायम रहेगी, दुनिया में कहीं ना कहीं करबला चल रही होगी। एक जालिम होगा, एक मजलूम होगा, और किस तरीके से जो मजलूम है वो जबर के सामने खड़ा होकर अपनी हक सच बात को कायम रखता है। हुसैनियत और यजीदियत का जो मुकाबला है, बिल्कुल, या जो आप समझे मद्दे मुकाबला एक दूसरे के, ये बरसरे पैकार रहेंगे क़यामत तक के लिए। और अल्टीमेटली देखिएगा कि ये जो हमने जो जिंदगी के अंदर कुफार का सबसे बड़ा जो मसला ये है कि वो इस जिंदगी को ही असल जिंदगी समझते हैं। हमारा सबसे बड़ा नेमत और रिवॉर्ड क्या है कि हम इस जिंदगी को तो जिंदगी समझते नहीं, ये आर्जी है। हम तो ये कहते हैं कि हमारी जिंदगी का आगाज जब आंख बंद हो जाएगी तो उस जिंदगी में आंख खुल जाएगी। ठीक है जनाब, जरा सरकार वासिफ साहब का कलाम जो है वो जरूरी समझता हूँ आज के प्रोग्राम में। सरकार वासिफ ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में सलाम पेश किया। भाई आप फरमाते हैं कि अस्सलाम ए नूर अव्वल के निशान, वाह, अस्सलाम ए नूर अव्वल के निशान, अस्सलाम ए राज़दारे कुन फिकां, वाह वाह वाह, अस्सलाम ए दास्ताने बेकसी, अस्सलाम ए चारा साजे बेकसां, अस्सलाम ए दस्ते हक बातिल शिकन, अस्सलाम ताजदारे हर ज़मां, अस्सलाम रहबरे इल्मे लदुन, अस्सलाम इफ्तिखारे आरिफां, अस्सलाम राहत दोशे नबी, अस्सलाम राकिबे नौके सना, क्या सुभान अल्लाह, अस्सलाम बूत राबी की दलील, अस्सलाम शाहबाजे ला मकां, अस्सलाम ए साजिदे बे आरजू, अस्सलाम राज़दारे कुदसियां, अस्सलाम जुल्फ़कारे हैदरी, अस्सलाम कुश्ताए तस्लीम जां, अस्सलाम ए मस्तिए जामे नजफ, अस्सलाम जुम्बशे कौनो मकान, अस्सलाम राज़े कुरआने मुबीन, अस्सलाम राज़े कुरआने मुबीन, अस्सलाम नाहके राज़े निहा, अस्सलाम हम नशीने रेगे दश्त, अस्सलाम कुछ कलाहे खसरवां, अस्सलाम दुर्रे दीन मुस्तफ़ा, अस्सलाम मादने इल्मे रवां, अस्सलाम ए गौहरे ऐने अली, दीन पैगंबर के उन्वाने जली। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, इसी एक रूहानी कलाम के साथ हम प्रोग्राम का इख्तिताम करने से पहले मैं एक रुबाई पेश कर देता हूँ इख्तिताम पे कि मेरे नबी को रिसालत माब कहते हैं, मेरे नबी को रिसालत माब कहते हैं, अली को इल्म रिसालत का बाब कहते हैं, ये एक किरण है मोहम्मद के नूर की शमसी, ज़माने वाले जिसे आफताब कहते हैं। आज तक के प्रोग्राम के लिए मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। आपसे आइंदा प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।